अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद जुल्फ़िकार गिलानी और आप देख रहे हैं गिलानी व्लॉग्स। आपने एक मोहब्बत 100 अफसाने के बारे में तो बहुत सुना होगा कि मोहब्बत एक जज्बे का नाम है, लेकिन इसे करने के अंदाज मुख्तलिफ है। इसलिए इसे कहा गया कि एक मोहब्बत 100 कहानियाँ, 100 अफसाने या 100 अंदाज। लेकिन आपने ऐसे खित्ते, इमारतें या इलाके बहुत कम देखे होंगे जिनके साथ कई कहानियाँ मंसूब हों। मैं आज आपको एक ऐसी इमारत दिखाने के लिए लाया हूँ जिसके साथ एक नहीं बल्कि सैकड़ों कहानियाँ मंसूब है। कुछ लोग कहते हैं कि ये कभी एक रोशनी का मीनार हुआ करता था, लेकिन जब दरिया खुश्क हो गया तो रोशनी का मीनार भी ख़त्म हो गया, क्योंकि दरिया में कश्तियाँ चला करती थी। लेकिन मामला ये है कि दरियाओं के किनारों पर रोशनी के मीनार आमतौर पर होते नहीं हैं, क्योंकि रोशनी के मीनार समंदरों में बनाए जाते हैं, समंदरों के किनारे या उनके जजीरों पर बनाए जाते हैं। लिहाजा ये मुझे करीने कयास नहीं लगता कि ये कभी रोशनी का मीनार होगा। दूसरी बात ये कहते हैं कि ये अलेक्जेंडर द ग्रेट के ज़माने का कोई शहर था जो बाद में सहरा की रेत में दब गया, लेकिन यहाँ सूरत हाल ये, और ये कहते हैं कि ये बुद्ध मत का इलाका था। मामला ये है कि बुद्ध मत में मीनार का तस्वुर नहीं था। बुद्ध मत में स्तूपे बनाए जाते थे, गोलाई में होते थे, चौरस होते थे, मुरब्बा, मुस्ततील, बहुत सारे स्तूपे मैंने आपको दिखाए भी हैं। लिहाजा ये जो मेरे पीछे जो आपको मीनार दिखाई दे रहा है, ये किसी तरह का भी स्तूपा नहीं लगता, क्योंकि मीनार का जो सबसे पहला तस्वुर है वो इस्लाम ने दिया, और इस्लाम आया 7वीं सदी ईस्वी में। लिहाजा ये इतनी कदीम इमारत जो बताई जाती है वो किसी बुद्ध मत की इबादतगाह नहीं है। जहाँ तक शहर उजड़ने की बात है, कहते हैं कि पतनपुरा नाम का एक शहर था, वो पूरे का पूरा दरिया हाकड़ा जब खुश्क हुआ या ज़ेरे ज़मीन चला गया, जिसे दरिया घाघरा और सरस्वती भी कहा जाता है, तो ये शहर उजड़ गया। ये भी कहा जाता है कि उस शहर पर अलेक्जेंडर द ग्रेट ने हमला किया था, यानी यहाँ फिर अलेक्जेंडर का नाम आ जाता है। उसने यहाँ के जो ब्राह्मण थे उन्हें कत्ल किया, 500 सिपाही उसके साथ थे, और यहाँ का जो गवर्नर था या जो हाकिम था उसे मार दिया, और वो शहर फिर आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गया, और ये उसकी आखिरी निशानी है। लेकिन ऐसा भी नहीं है, क्योंकि ये बड़ी ईंट का बना हुआ मीनार है, और अलेक्जेंडर के ज़माने में सिर्फ चट्टानें होती थी, ईंटें नहीं हुआ करती थी। पक्की ईंट तो बहुत बाद में ईजाद हुई, यानी जो सूरज की रोशनी में पकाकर इस्तेमाल की जाती थी। लिहाजा इस बात का भी कोई इम्कान नहीं कि 325 कबल मसीह में जब अलेक्जेंडर इस इलाके से गुजरा तो उसने कोई शहर आबाद किया हो। वो उच्च शरीफ तक तो आया, और दरिया एसिनिस जो आज दरिया चनाब कहलाता है, और दरिया सिंध के किनारे उसने वो किला भी फतह किया जिसे आज उच्च शरीफ का नाम दिया जाता है। वरना ये अलेक्जेंड्रिया ऑन इंडस था, जिसका नाम जो है वो बाद में तब्दील हुआ। कहते हैं कि यूनानी गवर्नर था फिलिप, उसे हुक्म दिया अलेक्जेंडर ने कि इस शहर को बसाया जाए, और यूनान का एक इलाका थ्रेस, वहाँ के मुकामी बाशिंदों को उसने यहाँ आबाद किया। यानी ये सारे मफरूज़े हैं। ये सहराए चोलस्तान का वो गुमशुदा शहर है जिसके बारे में कहानियाँ तो बहुत हैं, रिवायतें बहुत हैं। हाँ, अलेक्जेंडर के हवाले से एक और बात आपको बता दूं कि वो कहते हैं जी कि चूँकि ये एक अकेला ढांचा बाकी बचा था, इसलिए इसके नीचे ख़जाना दफन था। खुदाइयाँ भी हुई, ख़जाने की तलाश भी की गई, लोगों को बहुत जहरीले कीड़ों ने काटा, वो मरे भी, लेकिन फिर भी इस मीनार की जो हकीकत थी वो नहीं सामने आई कि ये मीनार दर हकीकत क्या है। आज इसे कहते हैं पतन मीनार। आइए मैं आज आपको पतन मीनार दिखाने लाया हूँ, इसकी तारीख बताता हूँ, जो ये मैंने ज़िम्नन आपसे जिक्र किया कि इसके साथ कौन कौन सी कहानियाँ मंसूब है, ख़जाना किसने तलाश किया और किसको क्या मिला, कौन ख़जाने की तलाश में मिट्टी के मुँह, मौत के मुँह में चला गया, ये सब कुछ आपको बताता हूँ पतन मीनारा के सामने खड़े होकर। चंद बातें अपने नाज़रीन से। व्लॉगिंग मेरे नज़दीक एक मिशन है। मैं चाहता हूँ कि नई नस्ल को माजी के उस विरसे से रोशनास कराऊँ जो आहिस्ता आहिस्ता अपना वजूद खो रहा है। मेरी दरख्वास्त है कि इसमें मेरा साथ दीजिए। मैंने अपने व्लॉग की डिस्क्रिप्शन में और इसके पहले कमेंट में अपना इजी पैसा और अपना बैंक अकाउंट नंबर दिया है, ताकि वो नाजरीन जो इस मिशन में मेरा साथ देना चाहते हैं मेरी माली इआनत करें। व्लॉगिंग के लिए मुझे बहुत दूर दूर सफ़र करना पड़ता है, वहाँ के अखराजात बर्दाश्त करने पड़ते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि तुम सैयद होकर मांगते हो, तुम चंदा मांग रहे हो, खैरात मांग रहे हो। ऐसा कुछ नहीं है। मैं ये चाहता हूँ कि ये मिशन जो मैं लेकर चला हूँ, ये मिशन इसी तरह जारी और सारी रहे। जब तक मेरे दम में दम है, मैं वो चीज़ें अपने लोगों को, आपको, सबको दिखाता रहूँ जो आहिस्ता आहिस्ता मिटती जा रही हैं। इससे पहले कि ये विरसा ख़त्म हो जाए, मैं चाहता हूँ कि इसे नए लोगों तक, उन लोगों तक पहुँचाऊँ जिन्होंने ये चीज़ें नहीं देखी। लिहाजा मैं दरख्वास्त करूँगा कि
کہ اس میں یہ سمجھ کر میری مالی اعانت کریں کہ آپ ایک مشن میں، ایک ایسے مشن میں جو لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے بارے میں ہے، اس میں میرا ساتھ دیجیے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ویسے تو پتن عام طور پر دریا کنارے ایسی جگہ کو کہتے ہیں جہاں کشتیاں لنگر انداز ہوں یا اسے دریائی بندرگاہ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہو۔ فی الوقت تو یہاں دور دور تک صحرا ہے، لیکن کہتے ہیں کہ یہاں دریائے گھاگرا یا ہاکڑا کی کوئی ایسی شاخ بہتی تھی جس میں کشتی رانی ممکن تھی۔ عین اس مقام پر پتن پورہ نام کا ایک شہر یا قصبہ آباد تھا جو خود تو مٹ گیا، لیکن اس کا یہ ایک مینار باقی رہ گیا۔ پتن مینار کے ارد گرد کا علاقہ کپاس کی کاشت کے لیے مشہور ہے۔ یہاں سے بڑی مقدار میں روئی حاصل کی جاتی ہے۔ ان کھیت کھلیانوں کے درمیان کھڑا تاریخی ورثہ کسی کی توجہ کا مرکز نہیں۔ اب یہ صرف اینٹوں کا ایک ڈھیر ہے یا مینار آپ کہہ سکتے ہیں، جو کسی بھی وقت زمین بوس ہو سکتا ہے۔ بتانے والے اس کی عمر بلا مبالغہ 2 سے 3 ہزار سال بتاتے ہیں، لیکن اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ زیادہ تر محققین اس مینار کو ایک بہت بڑی اور قدیم بستی کی واحد باقیات مانتے ہیں، جس کی مقامی لوک داستانیں 5000 سال پرانی ہیں، جبکہ آثار قدیمہ کے ماہرین عام طور پر اس کی تعمیر کو میورین سلطنت کے ہاکڑا آبادی کے مرحلے میں یعنی 250 قبل مسیح کے قریب بتاتے ہیں۔ مینار کا نام پتن پورہ کی غائب شدہ دریائی بندرگاہ سے لیا گیا ہے، جس کے لفظی معنی ٹاور ایٹ دا فورڈ ہے۔ الیگزینڈر کے زمانے کی لوک داستانوں کا دعویٰ ہے کہ الیگزینڈر دی گریٹ نے 325 قبل مسیح میں اپنی مہم کے دوران یہاں ایک یونانی چھاؤنی قائم کی، جس کا انتظام ایک یونانی گورنر کے ہاتھ میں تھا۔ یونانیوں نے یہاں ایک یونیورسٹی اور کمپلیکس بھی تعمیر کروایا تھا۔ یہاں ایک بدھ اسٹوپا بھی ہوا کرتا تھا، جس کے مینار کو واچ ٹاور میں تبدیل کر دیا گیا، اور یہ اسی کی باقیات ہے۔ لیکن ستم ظریفی کی بات یہ ہے کہ بدھ اسٹوپاز میں مینار تو ہوتے ہی نہیں تھے۔ اسی طرح کچھ مورخین کے مطابق پتن مینارہ ایک خوشحال شہر اور ہندوؤں کی عظیم عبادت گاہ تھی۔ لوگ سندھ اور جیسلمیر سے راجا شیوراتری کا تہوار منانے اس پتن مینارہ کے مقام پر آتے تھے۔ الیگزینڈر دی گریٹ نے 325 قبل مسیح میں 500 برہمنوں کو قتل کیا اور اس قدیم سلطنت کے بادشاہ میوسی کینس کو پھانسی پر لٹکا دیا۔ کچھ روایات راجے برطانیہ کے دور کے گزٹیئرز میں پائی جاتی ہیں۔ ان میں سے بعض کا کہنا ہے، جو کہانیاں سینہ بسینہ چلتی ہیں، کہ مقامی افراد ان کہانیوں کو زیادہ بیان کرتے ہیں۔ پتن مینارہ کیا ہے، کب بنا، اس کی کہانیاں مبہم لیکن دلچسپ ہیں۔ انہیں سن کر اس علاقے کی جو تصویر ذہن میں ابھرتی ہے وہ آج کے پتن مینار سے یکسر مختلف ہے۔ اس روایت کے مطابق یہ عمارت ایک بت خان کا یا اسٹوپا تھی، اور پتن مینارہ اس کے 4 میناروں میں سے بچ جانے والا واحد مینار تھا۔ ایک دوسری روایت کے مطابق یہ بنیادی طور پر ایک روشنی کا مینار تھا جو دریائے ہاکڑا میں چلنے والی کشتیوں کی رہنمائی کے لیے بنایا گیا تھا۔ برطانوی گزٹیئرز اس روایت کی تائید کرتے ہیں کہ یہ مینار الیگزینڈر دی گریٹ نے اس وقت تعمیر کروایا جب اس نے یہاں فوجی چھاؤنی قائم کی، لیکن یہ معلوم نہیں کہ اس نے یہ عمارت کیوں بنوائی اور اس کا کام کیا تھا۔ اسی تجسس نے ایک نئی کہانی کو جنم دیا کہ اس عمارت کے نیچے خزانہ دفن تھا۔ ٹھیک طرح سے نہیں کہا جا سکتا کہ اس مبینہ خزانے کی تلاش میں کتنی مہمات کب ہوئیں، لیکن بظاہر 19ویں صدی کے وسط میں ہونے والی ایک مہم ریکارڈ کا حصہ ہے۔ انگریز برصغیر پر قابض ہو چکا تھا اور اس کے گورنر اور پولیٹیکل ایجنٹ مختلف علاقوں میں مقرر کیے جا چکے تھے۔ راجے برطانیہ کی فوج کے افسران مختلف علاقوں سے معلومات جمع کر رہے تھے، جو بعد میں گزٹیئرز کی شکل میں قلم بند کی گئیں۔ انہی گزٹیئرز کے ذریعے پتن مینارہ کے بارے میں مختصر معلومات تاریخ دانوں تک پہنچی۔ ایک روایت ہے کہ سابق ریاست بہاولپور کے انگریز پولیٹیکل ایجنٹ لیفٹیننٹ کرنل منچن نے پتن مینارہ کے ارد گرد کھدائی کرائی۔ یہ وہی کرنل منچن ہے جس کے نام پر منچن آباد شہر بھی آباد ہے۔ روایت کے مطابق انہیں خزانے کی تلاش تھی، لیکن انہیں اس وقت مجبوراً کھدائی رکوانی پڑی جب ابتدائی کھدائی کے بعد زمین سے ایسا سیاہ مادہ برآمد ہوا جس پر پرسرار قسم کے کیڑے موجود تھے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ کیڑے کھدائی کرنے والے جس بھی مزدور کو کاٹتے اس کی موقع پر ہی موت ہو جاتی۔ اس کے بعد کسی نے اس جگہ کھدائی کروانے کا نہیں سوچا، لیکن ایک اور روایت یہ بتاتی ہے کہ کرنل منچن کو یہاں سے قدیم انداز سے بنائی ہوئی شیروں کی تصویریں ملی تھی، لیکن یہ بھی مشہور تھا کہ یہ خزانہ روحانی طاقتوں کے قبضے میں ہے، اس لیے خزانے تک پہنچنا ممکن نہیں۔ اس کے باوجود کرنل نے کھدائی کا عمل جاری رکھا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ خزانے تک پہنچ بھی گیا تھا، اسے اس دوران ایک راستہ مل گیا تھا۔ کھدائی کے جاری عمل میں یہاں مزدوروں پر اچانک غیبی حملہ ہوا، یوں اس سوراخ کو بند کر دیا گیا۔ کرنل منچن کی شروع کردہ خزانے کی یہ کھوج یہی ختم نہیں ہوئی، بلکہ تلاش کا یہ عمل جاری رہا۔ یہ بڑی مزے کی بات ہے۔ ریاست بہاولپور کے نواب صادق محمد خان عباسی خامس کے دور حکمرانی میں بھی خزانے کی تلاش کا کام شروع ہوا۔ انہوں نے اپنے وقت کے کئی جوگیوں اور روحانی پیروں کی مدد حاصل کی، لیکن ان تمام کوششوں کے باوجود وہ اپنے مقصد میں ناکام رہے۔
موجودہ ماہرین اس کھدائی کو تسلیم نہیں کرتے. ان کا کہنا ہے کہ ہمیں وہاں کھدائی کے کوئی آثار نظر نہیں آئے. آج کل تو اس قدر جدید آلات موجود ہیں کہ کھدائی کے بغیر ہی پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ زیر زمین کیا موجود ہے. ہاں، مگر یہ واقعہ ضرور ریکارڈ میں موجود ہے. ان ماہرین کے مطابق اس کھدائی کو یعنی جو کی گئی پتن مینارہ کے لیے اسے سچ ماننے کے لیے کوئی مادی شواہد موجود نہیں. ماہرین کہتے ہیں کہ یہ عمارت نہ تو اسٹوپا تھی، نہ ہی روشنی کا مینار، اور نہ ہی اسے الیگزینڈر دی گریٹ نے تعمیر کرایا تھا، بلکہ یہ مینار جس عمارت کا حصہ تھا وہ الیگزینڈر کے بہت بعد میں بنی، اور اس دور میں اس خطے میں بت مت بھی موجود نہیں تھا. اس کا طرز تعمیر بھی اسٹوپا سے مماثلت نہیں رکھتا. اس لیے یہ بات انتہائی وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ یہ مینار نما عمارت ایک ہندو مندر کا حصہ تھی، اور یہ لگ بھگ 1000 سال پہلے تعمیر کیا گیا تھا. اس طرز تعمیر کو نیکڈ یا ایکسپوزڈ برک آرکیٹیکچر کہا جاتا ہے. اس خطے میں مندروں کی تعمیر میں اس طرز تعمیر کا رواج 10ویں اور 11ویں صدی عیسوی میں دیکھنے کو ملتا ہے. اس میں شک نہیں کہ یہ عمارت پرکشش ہے، لیکن یہ کشش اس کے طرز تعمیر کی وجہ سے ہے. عمارت کی انتہائی چوڑی بنیادوں کے اوپر ایک چھوٹا سا کمرہ ہے جو مغرب کی جانب کھلتا ہے، اور اس میں داخل ہونے کے لیے بھی 3-4 قدم کی ایک مختصر سیڑھی بنائی گئی تھی. اس کے اوپر ایک اور چھوٹا سا کمرہ ہے، اور اس میں بھی مغرب کی جانب ایک محراب نما جھروکا موجود ہے. نچلے کمرے کی چھت اندر سے گنبدی شکل میں بنی ہے، تاہم اوپر سے برابر ہے. عمارت کی بیرونی دیواروں پر انتہائی مہارت سے نقوش بنائے گئے ہیں. عمارت کی اوپری منزل حصے کے چاروں بیرونی کونوں پر مینار ہی کی شکل کے چھوٹے چھوٹے نمونے بنائے گئے ہیں. گزٹیئرز میں ملنے والی معلومات کے مطابق جس مقام پر یہ مینار کھڑا ہے وہاں کی باقیات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس کے ارد گرد 4 مینار تھے جو اس کے ساتھ آ کر ملتے تھے. پتن مینارہ کے 4 دروازے تھے جو اب کھنڈرات کی شکل میں موجود ہیں. انہیں بندور، کھوکھار، بھنڈار اور پتن مینارہ کہا جاتا تھا. 18ویں صدی عیسوی تک یہ چاروں ٹاور جو اس مرکزی مینار کے ساتھ چوتھی منزل پر آ کر ملتے تھے. انتہائی خستہ حالت میں وہ موجود تھے کہ اس زمانے میں ایک مسلمان ریاست کا حاکم تھا فضل علی خان حلامی. اس نے انہیں گرا کر ان کی جو اینٹیں تھیں وہ دین گڑھ، ساہی گڑھ اور بھاگلا کے قلعوں میں تعمیر کی. اسی روایت میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس عمارت کی 3 منزلیں تھیں. یہ نہیں پتا کہ تیسری منزل کب گری، تاہم اس کی دوسری منزل بہادر خان حلامی نے 1740 میں گرا دی تھی. اس قسم کے مندر مطلب جو یہ ہے پتن مینارہ، یہ ایک مرکزی مینار کے گرد 4 دوسرے مینار موجود ہوں، وہ پنچایتیہ طرز کے ہندو مندر سے مماثلت رکھتا ہے. پنچایتیہ طرز کے مندر میں بیک وقت 5 ہندو دیوتاؤں کی پوجا کی جاتی تھی. ان میں سوریہ، شیو، وشنو، گنیش اور دیوی شامل تھے. مرکزی مینار میں اشتا دیوی کی مورتی رکھی جاتی تھی، جبکہ باقی چاروں مورتیاں ارد گرد کے 4 میناروں میں ہوا کرتی تھی. پنچایت کا فلسفہ 8ویں صدی عیسوی میں آدی شنکرا نامی ایک ہندو فلسفی نے پیش کیا تھا. اس کا مطلب ہے کہ یہ مندر 8ویں صدی کے بعد تعمیر ہوا، اور ان کہانی میں کوئی حقیقت نہیں کہ یہ الیگزینڈر کے دور میں تھا یا اس کے بعد بدھ مت والوں نے بنایا. اگر بنیادوں سے لے کر چھت تک اس عمارت پر نظر دوڑائیں تو اس کی بنیاد جسے ودھمرا کہا جاتا ہے، اس پر ہندو طرز تعمیر کے نقوش یعنی کھرا، کھمبا، کلاسا اور کپوتا واضح طور پر دیکھے جا سکتے ہیں. اس طاق کے اوپری حصے پر تکونی سنتور بنا ہوا نظر آتا ہے جسے ادھ چندرا شالا اور مکمل چندرا شالا سے سجایا گیا ہے. اس عمارت کی دیواروں کے اوپر کچھ نقوش کے سٹ بنے نظر آتے ہیں جنہیں وراندیکا کہا جاتا ہے. اس پر بھی ہندو طرز تعمیر کے تمام تر نقوش واضح طور پر ملتے ہیں جو ہندو دیومالائی کہانیوں سے لیے گئے ہیں. پتن مینارہ کی عمارت کی دیواروں کے اوپر دونوں اطراف باہر کو نکلے نقوش نظر آتے ہیں جنہیں مندر کے طرز تعمیر میں آرہا شنگرا کہا جاتا ہے. مجھے صحیح تلفظ نہیں آ رہا، بڑی معذرت. یہ طرز تعمیر شمالی بر صغیر میں 10ویں صدی عیسوی کے بعد ملتا ہے، جسے شکاری، نگارا، شکارا یہ سارا کچھ کہا جاتا ہے. پاکستان کی سالٹ رینج میں ایک مندر ہے نندرا قلعے میں ہے، اس کا بلاگ بھی میں نے آپ کو کر کے دکھایا تھا. اس کی ایک مثال ہے، یعنی جو نگارا شکارا ہے اس کے طرز تعمیر 10ویں صدی کی انڈیا میں بہت مقبول تھا. اس سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پتن مینارہ 10ویں صدی عیسوی کے بعد کی تعمیر ہے. اس سے پہلے اس کا کوئی وجود نہیں تھا، اور جو کچھ ہے یہ صرف کہانیاں ہی ہیں. گزٹیئرز کے مطابق ایک برطانوی فوجی افسر کرنل ٹوڈ نے اپنی ایک تصنیف اینیلز آف جیسلمیر میں پتن کے شہزادوں کا ذکر کیا ہے، لیکن انہوں نے بھی مقام کا تعین نہیں کیا. ممکنہ طور پر وہ یہی علاقہ تھا جس میں پتن مینارہ واقع ہے، کیونکہ جیسلمیر کا علاقہ رحیم یار خان کے اس چولستانی علاقے کے ارد گرد ہی تھا. یہ کوئی عام مندر نہیں تھا، یعنی کوئی ایسا مندر نہیں تھا جو عام افراد خود پوجا پاٹ کے لیے تعمیر کر لیتے تھے. یہ ایک خاص مندر تھا جو فن تعمیر کے ماہرین نے بنایا تھا، اور اس قسم کی عمارتیں صرف راجے اور مہاراجے ہی بنایا کرتے تھے. راجستھان سے جو ماہر ہیں آثار قدیمہ کے، ان کا کہنا ہے کہ راجستھان میں پڑویل، بدرکالی، رنگ محل، کالی بنگا، پیلی بنگا اور پتن مینارہ کی تاریخ 5000 سال پرانی ہے.
ان کے مطابق راجستھان میں سرسوتی، جسے پاکستان میں ہاکڑا ندی بھی کہا جاتا ہے، ایک بہت بڑی ندی تھی۔ اس ندی کے کنارے مٹی میں شہروں، قصبوں اور گاؤں کے نشانات ہیں۔ ان نشانات کو ہماری زبان میں تھیڑ کہا جاتا ہے، یعنی مٹی کے ڈھیر۔ انہی تھیڑوں میں سے تاریخ دفن ہے، اور اس تاریخ کی پوری دنیا میں اہمیت ہے۔ اس طرح کی تھیڑ میں نے آپ کو سرواہی میں بھی دکھائی تھی، یعنی صادقآباد کے قریب میں نے ایک ولاگ کیا تھا، وہاں بھی تھیڑ سرائیکی کا لفظ ہے اور اسے تھیڑی کہا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ زلزلہ آیا اور پھر اس ندی نے راستہ بدل لیا، یعنی جو ہاکڑا ندی تھی یا سرسوتی تھی، شہر تباہ ہو گئے۔ اس طرح ندی کے کنارے آباد لوگ دوسری جگہوں پر چلے گئے اور یہ ویران ہوتے چلے گئے۔ اس مینار نے بہت سی ثقافتیں اور قومیں گزرتی دیکھیں۔ یہ موہنجوداڑو، ہڑپا اور ٹیکسلا سے مطابقت رکھتا ہے، اور بدھ مت، آریان، برہمنوں کے علاوہ یہ افغان حکمرانوں فیروز شاہ تغلق کے زمانے میں بھی اہم مقام رہا۔ کئی حکمران دوران سفر یہاں قیام کیا کرتے تھے۔ اس کے ساتھ یہ قدیم مسجد بھی ہے، جسے ابو بکر مسجد کہا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک مسلمان حکمران محمد ابو بکر سامل سائی نے 1849 میں اسے تعمیر کرایا تھا۔ ایک اور بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ اس کی جو تعمیر ہے یہ پکی ہوئی پختہ اینٹوں سے کی گئی ہے، ان بڑی اینٹوں سے جو عام طور پر انگریزوں سے منسوب کی جاتی ہے۔ اگر ہم اسے 1000 سال قدیم بھی تسلیم کر لیں، یا یہ بھی مان لیں کہ اسے الیگزینڈر نے بنوایا تھا، تو الیگزینڈر کے دور میں چٹانی تعمیرات ہوا کرتی تھی، اس طرح کی پکی ہوئی اینٹوں کی تعمیر نہیں ہوتی تھی۔ یہ میں آپ کو اس کا ڈھانچہ دکھا رہا ہوں، یہ مختلف اس کے بنے ہوئے ہیں زاویے، یہ نیچے سے جو ہے وہ چوکور اس کی بنیاد ہے، اور جیسے جیسے آپ اوپر چلے جاتے ہیں اس کی بلندی بھی کم ہوتی جاتی ہے۔ یہ جو نقش و نگار بنے ہوئے ہیں یہ بھی اینٹوں کی مدد سے بنائے گئے ہیں، اور ان نقش و نگار سے لگتا یہی ہے کہ یہ مندر ہی تھا۔ اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے آپ کو نندنا کا مندر دکھایا تھا، جو نندنا قلعے میں تھا، اس کی جو تعمیر ہے وہ، اور پھر ملوڑ کے جو مندر ہے ان سے ان کی تعمیر ملتی جلتی ہے۔ گو کہ وہ پنچایتی طرز کے مندر نہیں تھے، وہ تو سمپل مندر تھے جو عام مندر بنائے جاتے ہیں، لیکن یہ کچھ الگ ہے۔ اس کے اوپر ایک طاق بنا ہوا ہے، اور طاق پر بھی نقش و نگار بنے ہوئے ہیں، اور سارے کے سارے نقش و نگار اینٹوں کی کھدائی کی مدد سے بنائے گئے ہیں۔ مطلب ایسا نہیں ہے کہ وہ نقش و نگار الگ ہیں اور یہ نقش و نگار الگ ہے۔ پھر اوپر آپ کو ایک گنبد نما کگر نکلی ہوئی نظر آ رہی ہوگی، اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ یہ عمارت کہیں آگے کو پھیلی ہوئی ہوگی۔ اور اگر اوپر دیکھیں تو اوپر ابھی بھی اینٹیں گرنے کو تیار ہیں، لیکن لگتا یہی ہے کہ اس طرف جو کچھ نہ کچھ ضرور تھا، اور جو یقینی طور پر مینار ہی تھا۔ مطلب حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن لگتا یہی ہے کہ یہ مینار تھا۔ اچھا، اس کی جو ہے وہ سیڑھیاں، کوئی 3 4 5 سیڑھیاں تھیں جو اینٹوں کی مدد سے ہی بنائی گئی تھی اس کے اندر جانے کے لیے، اور اس میں اشتا دیوی کا بت یا اس کی مورتی رکھی جاتی تھی۔ باقی سیڑھیاں تو خیر بعد میں بنائی گئی۔ پنچایتی طرز کے مندروں کی ایک خاص بات یہ ہوا کرتی تھی کہ ان کا جو سامنے کا رخ ہوتا تھا وہ خاصا چوڑا ہوتا تھا، اور اس کے بعد پھر جو عبادت کا کمرہ ہوتا تھا یا جہاں دیوی کی مورتی رکھی جاتی تھی وہ کمرہ چھوٹا ہوتا تھا۔ یہ آپ کو سامنے دکھائی دے رہا ہوگا کہ یہ بڑی بڑی مطلب چھوٹی چھوٹی چڑانی قسم کی اینٹیں ہیں۔ اب تو اس طرح کی اینٹیں استعمال بھی نہیں ہوتی، اس سے یہ سیڑھیاں بنائی گئی تھیں۔ یہاں سے سیڑھیاں ختم ہو گئی ہوئی ہیں، اور آگے پھر جو ہے وہ آپ اپنی مدد آپ کے تحت اگر اندر جا سکتے ہیں تو چلے جائیے۔ یہ چبوترا میں اندر آ گیا ہوں۔ یہ بھی یہاں کبھی نقش و نگار ہوں گے جو اب ختم ہو چکے ہیں۔ ایک طاق بنا ہوا ہے جو روشنی کے لیے تھا، یعنی یہاں چراغ رکھے جاتے تھے، اور باہر تو یعنی اوپر سے تو یہ چورس ہے، اس کی چھت جو مربع شکل کی ہوتی ہے، یعنی ہموار چھت ہے، لیکن اندر سے ایک گنبد بنا ہوا ہے۔ یہ آپ کو گنبد نما جو ہے وہ عمارت دکھائی دے رہی ہوگی۔ اب معاملہ یہ کہ نہ تو یہ بدھ اسٹوپا ہے، یعنی بدھ اسٹوپا میں بھی اس چیز کا کوئی تصور نہیں، بدھوں کی کوئی عبادت گاہ ایسی میں نے نہیں دیکھی۔ ٹیکسلا میں نے کھنگال مارا، اس کی جو ہے وہ جتنی بھی سائٹس ہے تمام سائٹس کے میں نے ولاگ کر رکھے ہیں، لیکن مجھے کوئی بھی عمارت نہ تو اینٹوں کی بنی ہوئی دکھائی دی اور نہ اس طرح کے گنبد یا مینار مجھے نظر آئے۔ یہ اگر ملتا ہے طرز تعمیر یا تو ہندوؤں کے ہاں ملتا ہے، کیونکہ ان کے شکارے اسی طرح یا تو مخروطی بنائے جاتے تھے یا گولائی میں ہوا کرتے تھے۔ تو یہ جو تعمیر آپ کو دکھائی دے رہی ہے، اس سے یہ تو یقینی بات ہے کہ یہ ہندوؤں کی کوئی عبادت گاہ ہوگی۔ اب وہ پنچایتی مندر ہو
या किसी और तरह का मंदिर हो, लेकिन इसका बुद्ध मत से दूर दूर का भी कोई ताल्लुक नहीं बनता। मीनार को, गुंबद को सहारा देने के लिए ये चारों कोनों पर डार्ट्स बनाई गई हैं ताकि गुंबद ऊपर सलामत रहे, और ईंटों की मदद से ही उसे बनाया गया है। अब तो शटरिंग वगैरह लगा के लोहे के ढांचे खड़े किए जाते हैं और उनकी मदद से मंदिर बनाए जाते हैं, लेकिन उस दौर में जो सारे का सारा फन होता था वो कारीगर की कारीगरी से मशहूर होता था, और ईंटों को इस अंदाज में जोड़ा जाता था कि वो उस पर कायम और दायम रहें। तो ये भी इसी तरह का ढांचा है। आइए इधर से देखते हैं, इधर भी उसी तरह के नक्शो निगार बने हुए हैं जिस तरह के नक्शो निगार मैंने आपको दूसरी तरफ दिखाए हैं। यहाँ भी एक ताक है, और फिर ऊपर देखेंगे, ऊपर भी ईंटों की मदद से ही नक्शो निगार बनाए गए हैं, और ऊपर एक गुंबद बाहर को निकला दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कोई एक दौर था। अच्छा, यहाँ जो ऊपर ईंटें गिर गई हुई हैं, मतलब उधर से तो ईंटें नज़र आती हैं कि बाहर निकली, लेकिन इधर से कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती। अलबत्ता इसका जो तर्ज तामीर है इस तरफ से वो एक जैसा है, यानी चारों तरफ से मीनार एक जैसा ही है। यहाँ आ जाते हैं, यहाँ भी वही सूरत हाल है कि यहाँ भी एक गोलाई में, नीम गोलाई में मंदिर बाहर, मतलब तामीर बाहर निकली हुई है, जिससे पता चलता है कि इधर भी कुछ था। अच्छा, ऊपर जो आसार हैं वो भी मुनहदम हो गए हुए हैं, और जो बिल्कुल ऊपर का हिस्सा है वो ऐसा लगता है कि शायद कोई ईंटें नई लगाई गई हैं। तो ये पत्तन मीनार एक पुरस्कार मीनार, कहते हैं कि एक लापता शहर की आखिरी निशानी, जो कुछ भी था, लेकिन ये तय है कि इसका बुद्ध मत से या अलेक्जेंडर द ग्रेट से कोई ताल्लुक नहीं। बाद में अब ये जगह जो है वो मेरा ख्याल है कि महकमा सारे कदीमा या महकमा सियाहत वालों ने इसकी को थोड़ी सी रेनोवेशन की है। इसको तो कुछ नहीं कहा, हाँ, मीनार को तो उन्होंने कुछ नहीं किया, अलबत्ता कुछ आराइशी सीढ़ियाँ यहाँ तक पहुँचने के लिए बना दी हैं ताकि जो लोग आते हैं वो इन सीढ़ियों की मदद से मीनार तक पहुँच सके और इसे देख सके। देखने के लिए कुछ नहीं, सिर्फ इसकी तारीखी हैसियत है, इसीलिए लोग दूर दूर से यहाँ आते हैं। और मैं भी बहुत दूर से फासला तय करके आया हूँ, देखूं कि वो कौन सा शहर था जिसे उल्टा दिया गया था, या पतनपुरा का वो कौन सा शहर था जो दरिया ना होने के बावजूद पतन के नाम से मशहूर था, और वहाँ ये मीनार बनाया गया जो आज भी मुहक्किकीन को इस बात की दावत देता है कि आएँ और मुझे खोजें। मेरे साथ मौजूद है इमरान कुमार, सोशल एक्टिविस्ट हैं रहीम यार खान के, और हिंदू कम्युनिटी से इनका ताल्लुक़ है। क्योंकि इस पत्तन मीनार का ताल्लुक़ हिंदू मत से है, इसलिए मैंने दरख्वास्त की है इमरान साहब से कि मुझे इसके बारे में कुछ बताइए। इमरान साहब, ये क्या चीज़ है पत्तन मीनार? ये सब पत्तन मीनार है जो 5000 साल पुराना ये कीमती असासा है, आज टूट फूट का शिकार है। इसके ऊपर 7 मंजिलें हुआ करती थी, और उसके ऊपर लगाई जाती थी एक लाइट, दीप जलाए जाते थे, कैंडल लाइट होती थी। ये जहाज़ों को रास्ता दिखाने के भी लाइट काम आती थी, और इसके साथ ही एक शहराबाद था, तो लोग यहाँ पर लंगर अंदाज करके जहाज फिर शहरों में जाते थे, वहाँ से खरीदो फरोख्त जैसे भी होती थी, उसके बाद वापस जाते थे। और ये हमारा कीमती असासा है। हमारे हिंदू मजहब के लोग अभी भी 24 साल से यहाँ पर हमारे जो इवेंट होते हैं, होली और दिवाली, एक हफ्ता पहले यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर दीप जलाते हैं, और फिर घरों में जाकर अपने जो भी इवेंट है उनको सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ किन किन देवी देवताओं की पूजा होती है? हम तो यहाँ पर शिव जी की करते हैं। शिव जी की करते हैं? शिव जी भगवान की। शिव जी भगवान जी, शिव जी की। अच्छा, ठीक है। अच्छा, आपका एक इल्जाम ये है कि मोहम्मद बिन कासिम ने आपका मंदिर जो उस पहाड़ी पर बना हुआ था वो तोड़ दिया था जहाँ मस्जिद बनी हुई है, क्या ये दुरुस्त है? जी, ऐसे ही है। उसी जगह पे पहले हमारा बहुत बड़ा एक मंदिर था शिव जी भगवान का। अच्छा। फिर उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम ने उसको तोड़ के वहाँ पर मस्जिद बनाई। अच्छा। वो मंदिर तो हमसे हमारा ले लिया, लेकिन हम अपना तस्वर मंदिर वाले इसी जगह पे करते हैं। अच्छा, उसके मंदिर का? जी, यानी वहाँ जो मंदिर है। जी जी। अच्छा, लेकिन इमरान साहब, आपको ये पता है कि ये मस्जिद जो है जो सामने जो बनी हुई है, ये मोहम्मद बिन कासिम ने नहीं बनवाई हुई, ये तो मोहम्मद बिन कासिम के जाने के 1100 साल बाद 1849 में अबू बकर सामल साई ने बनवाई थी। तो अब मोहम्मद बिन कासिम को क्यों इल्जाम देते हैं? लेकिन सर, कहने का मकसद ये है कि जब मोहम्मद बिन कासिम आया था ना, मंदिर हमारा तभी तोड़ा गया था। कौन सा? शिव मंदिर। शिव मंदिर कहाँ था वो? सर उसी जगह पर था जहाँ पर ये मस्जिद है।
अच्छा, मस्जिद की जगह तो कोई मंदिर नहीं था। चले बहरहाल आपका ये क्लेम है, आपका ये दावा है सर लेकिन ये मस्जिद हिस्ट्री उस बताती वक्त नहीं है, बनी, मोहम्मद बिन कासिम के दौर में ये मस्जिद सर भले ना बनी हो, अच्छा ठीक, उनके जाने के बाद उनके किसी शागिर्द ने, जानशीन ने, किसी ने बना दी हो, अच्छा। लेकिन इसी जगह पे हमारा मंदिर था, मंदिर था, उसी जगह पे उन्होंने उसको तोड़ के उसके बाद के ऊपर मस्जिद ये बनाई। मंदिर उससे मौजूद है जो मोहम्मद बिन कासिम आया है? ये उससे भी पहले एक मौजूद था। अच्छा, तो इसको क्यों नहीं तोड़ा उसने? सर ये मंदिर नहीं था ना, ये तो कैंडल लाइट थी अच्छा, कैंडल लाइट थी। जी, अच्छा, ये मंदिर नहीं था? मंदिर नहीं था जबकि ये। जो मुहक्किकीन है वो ये कहते हैं कि ये मंदिर था और पंचायती तर्ज का मंदिर था, इसके 4 मीनार और थे, 5 देवी देवताओं की पूजा होती थी यहाँ नहीं पर। नहीं सर, अच्छा ऐसा नहीं, नहीं। आप इससे इनकार हाँ, नहीं? इनकार है, हम तो इनकार ही हैं। अच्छा, तो फिर अब इसका क्यों तसव्वुर करते हैं मंदिर का? मंदिर इसलिए कि सर अब इबादत के लिए दूसरी कोई जगह नहीं थी ना तो आप हुकूमत ने जो है वो इस्लामाबाद जैसे शहर में मंदिर की जगह दे दी। सर। शहर की में आपका इतना बड़ा मंदिर बना हुआ है, क्या नाम है? सर हुकूमतें कहाँ पे बातें सुनती हैं? हुकूमतें तो हैं, जो मंदिर का तो उन्होंने ऐलान कर दिया लेकिन मंदिर बनाया नहीं। इस्लामाबाद में ऐलान किया हुआ है। सर इस्लामाबाद की बात कर रहे हैं इस्लामाबाद में मंदिर बन तो रहा है। सर, अभी बन रहा है ना, पता नहीं कितने सालों की बनता रहेगा, ये ऐसा ही है। वो सूरत हाल ये कि जैसे आपका दुबई का मंदिर बना था ना, इसी तरह इस्लामाबाद का ही बन जाएगा। सर गवर्नमेंट अगर गौर करे तो 1 मिनट का काम है, ना करो तो फिर सदियां गुजर जाएंगी। अच्छा चले, हिंदू कम्युनिटी यहाँ चोलस्तान में कितनी को आबाद है? तकरीबन 5000 वोट जो हमारा ना फाफन के मुताबिक यहाँ पर रजिस्टर्ड है। अच्छा, तो डिस्ट्रिक्ट नंबर हम। कोई परेशानी? सर अकलीतों को तो परेशानी ही परेशानी है। आप किसी भी मुल्क में चले जाएं, चाहे इंडिया में चले जाएं, अमेरिका में चले जाएं, जहां मर्जी चले जाएं, जो वहाँ की अकलियत है वो तो परेशानियां में गुजरेगी। तो हिंदुस्तान के बारे में क्या ख्याल है? वहाँ कौन अकलियत में है? तो जरूर बात सर, वहाँ पर मुस्लिम लोग भी अकलियत में आप इस बात को तस्लीम तस्लीम करते हैं। हम तो सर कि हमारे तो आबाद वहाँ से पीछे से आए, अभी भी हमारे आधे रिश्तेदार यहाँ पे आते हैं, वहाँ पे हम तो सर आते जाते रहते हैं। यहाँ के हिंदुओं में और वहाँ के मुसलमानों में आप कुछ दर्द महसूस करते हैं? सर बात ये है कि अगर हम मुल्कों की बात करेंगे तो हम बहुत गहराई में चले जाएंगे। एक लफ्ज में बात खत्म करूंगा, अकलियत जो नाम है ना, समझो इनके ऊपर खुदा की लानत है। कभी आपने मजम्मत की हिंदुस्तान में जो कुछ हो रहा है? सर मैं रोज करता हूँ। अच्छा, और अपने साथ जो होने वाली ज्यादती उस पर एहतजाज भी किया कभी? एहतजाज करने देते नहीं, एहतजाज करेंगे क्या? क्यों, क्या कहते हैं? ठीक है, अपनों को नहीं, हाँ अपनों को नहीं करने देते। अच्छा, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो 5000 की आपकी आबादी है यार, 5 लाख सर, जिला नहीं यार खान, जिला रहमान खान में 5 लाख वोट हमारा जो सर दर्ज है। हिंदू ब्राजील जी, हिंदू ब्राजील। 5000 लोगों के लिए कोई मंदिर नहीं है सर? अपने घरों में हर बंदे ने अपने इस हिसाब से मंदिर बनाया हुआ है। सही। ठीक है, मौजूदा हुकूमत देखते हैं अकलीतों के साथ, मुझे लगता है कि अच्छा बर्ताव कर रही है और उम्मीद है कि करेगी भी, क्योंकि हम भी पाकिस्तानी शहरी हैं और हमारा भी हक है कि हमें भी वही कुछ मिले जो एक आम इंसान को मिल रहा है पाकिस्तान के अंदर। और कोई बात कहना चाहें अक़लियतों के हवाले से, अपनी कम्युनिटी के हवाले से? अक़लियतें पाकिस्तान में सेफ है, अपनी मजहबी आज़ादी अपने मजहब के मुताबिक आज़ादी के साथ मना रही हैं। कोई मुसलमानों को पैगाम देना चाहें? हमारे भाई है, हमारे हर इवेंट में इकट्ठे होते हैं, ठीक है, मिलजुल कर हम तमाम प्रोग्राम सेलिब्रेट करते हैं। हिंदुस्तान में अपने हम मजहबों को कोई पैगाम देना चाहें? उनको यही कहेंगे कि तमाम लोग इंसान बराबर हैं, वहाँ के मुसलमानों को भी अपने जैसा अपना भाई समझे और इनके जो भी मसाले हो उनको जल्दी उनको हल करें और इनके साथ खड़े हो दुख और सुख में। बहुत शुक्रिया। एक बात ये भी बयान की जाती है कि पतनपुरा यानी ये जो पत्थर मीनार है ये हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के ज़माने का शहर है और कभी ये वादी सिंध की तहजीब का हिस्सा हुआ करता था। यानी जो लाखों मुरबा किलोमीटर पर फैली हुई तहजीब थी, तकरीबन 6000 कबल मसीह से लेकर और 1200-1500 कबल मसीह तक ये उसका हिस्सा हुआ करता था। लेकिन इसका कोई सबूत मौजूद नहीं कि पत्थर मीनार इतना कदीम था या वादी सिंध की उस पुरअसरार तहजीब का हिस्सा था या नहीं था। कहने वाले कहते हैं, मुहक्किकीन ने भी कई किताबों में लिखा है, लेकिन इसका कोई वाज़ेह सबूत वो फराहम नहीं कर सके। इसलिए मैं भी एक कहानी के तौर पर ही इसे बयान कर सकता हूँ कि पत्थर मीनार या पत्थर मीनारा का शहर आप कह सकते हैं, ये कभी हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो का हम असर हुआ करता था। इसका सबूत कोई नहीं है मेरे पास। मेरे साथ है भूरल। हम रेतली ज़मीन पर एक चादर बिछा के नहायती कुदरती माहौल में बैठे हुए हैं। ये रेत, छोटे छोटे वो पौधे जो इस वक्त तो स्याह पड़ चुके हैं, लेकिन जब बारिश होती है तो फिर इन पर बहार आ जाती है। भूरल मेरे साथ हैं और पत्थर मीनार हमारे बिल्कुल सामने, वो सामने अगर आप देखें तो पत्थर मीनार भी नज़र आ रहा होगा।
بھورل آپ پتن مینار کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ کیا تھا یہ، کیا ہو گیا؟ سر یہ پتن منارہ اس کو کہا جاتا ہے، یہ دریا بہتا تھا، گاگرا نام تھا اس دریا کا، ٹھیک ہے، تو بڑے بڑے جہاز، بڑے بڑے کاروباری لوگ یہاں آتے جاتے تھے، اسی نام سے اس کا نام تھا پتن منارہ۔ یہ بڑا شہر تھا، بہت بڑا شہر تھا۔ اب وہ کوئی ایسی قدرت کی کوئی کھیل بنا، یہ ختم ہو گیا، دریا آگے چلا گیا سندھ پر، پھر سے اس کا نام رکھا گیا پٹن منارہ۔ ادھر ایک فقیر آتا تھا وہ مانگنے کے لیے، اس کو کسی نے خیر نہیں دی، وہ مانگتا تھا روٹی دو مجھے، اس دن کسی نے اس کو روٹی نہ دی۔ پھر ایک بوڑھی مائی رہتی تھی، وہ اس کو کھانا کھلاتی رہتی تھی، اس دن قدرتی وہ بھی نہ تھی گھر پہ، کہاں گئی ہوئی تھی، اس کو بھوک بڑی ستایا اس نے، اس کو فقیر کو۔ اس نے کہا ارے بھائی مجھے روٹی کھلاؤ گے تو ٹھیک، نہیں تو میں یہ پٹن منارہ جو ہے غرق کر دوں گا۔ تو اس نے کہا بھائی روٹی بوٹی کوئی چیز نہیں، ادھر جو کچھ کرنا ہے آپ نے کر لیں، ہم اب آپ کو کچھ نہیں کھلائیں گے۔ پھر اس کے پاس کوئی شے تھی ایسی، اس نے کہا یہ پتن ہو جا ڈٹن، یہ مودھا ہو گیا، شہر سارا غرق ہو گیا۔ وہ ایک بوڑھی مائی جو جس کو روٹی کھلاتی تھی اس کو، وہ بچ گئی صرف، اسی لیے یہ کلٹی ہوا ہے، اسی لیے اس کا نام رکھا گیا ہے پٹن منارہ۔ پٹن ہو گیا ڈٹن، اس لیے یہ شہر غرق ہو گیا ہے۔ پھر سے اب وہ نشان جو نظر آ رہا ہے اس کو کہتے ہیں مومل کی ماڑی۔ یہ مسجد نظر جو سامنے آ رہی ہے، یہ اسی وقت کا یہ نشاندہی، یہ دو شہریں بچی ہے، باقی کچھ بھی نہیں بچا۔ باقی ہم لوگ جو ہے دور دور سے وہ بیٹھے ہیں، ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ اس کو اب 5000 سال پرانا یہ وقت ہو گیا ہے۔ ہمارا یہ ادھر سے قبرستان ہے، یہ نیچے ساتھ ہے، یہ ساتھ ہی ہے، اچھا ادھر سے یہ نیچے قبرستان ہے۔ اچھا بھورل بھیل آپ کب سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اس علاقے؟ سر ہماری کم سے کم ہمیں جو یاد ہے، ہماری 7 پیڑھیاں جو ہمیں بتا رہے ہیں، وہ ادھر قبرستان ہے ہمارا، اچھا 7 پیڑھیوں سے۔ ٹھیک ہے جی اچھا، آپ میں نے سنا ہے کچھ گاتے بھی ہیں؟ جی سر، اچھا کچھ ہمیں سنائیں گے، کوئی 2-4 جملے؟ ہم سر اس پٹن منارے کی خوشی میں کچھ سنائیں گے۔ ٹھیک ہے۔ ست گرو میرا سر دھنی، سر ماتھے کا موڑ، سب سنتا کو بندگی میری، جی جی رے اپنی اپنی ٹھوڑ جی۔ تو یہ ہمیں بھجن بنایا ہوا ہے، یہ ہماری پاکستان کی خوشی میں۔ جھومو ناچو خوشے ملاو، بیڑا باجا بھجن بلاو، بولو سارا جے کار رے، مارا ست گرو آیا، شام رے مارا پٹن منارہ درشن کرایا، آج رے مارا ست گرو آیا، شام رے مارا عمران کمار یہ ساب لے آیا، آج رے میں بھجن ایاں گاویں وا ماں بیڑا کون ہے آج ساج رے، مارا ست گرو آیا، شام رے مارا صاحب آیا، شام رے جھومو ناچو خوشے ملاو، بیڑا باجا بھجن بولاو، بولو سارا جے کار رے، مارا ست گرو آیا، شام رے مارا صاحب آیا، شام رے۔ کوئی پریشانی ہے آپ کو؟ سر پریشانیاں تو ہوتی رہتی ہے، دنیا داری چلنے والی ہے، کب آ جاتی ہے، کب ختم ہو جاتی ہے، کب خوشی آ جاتی ہے، کب پریشانی آ جاتی ہے، یہ تو ماحول ہے دنیا داری کا، ایک اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، ایسے چل رہا ہے اور چلتا رہے گا۔ بھیل برادری خوش ہے؟ زبردست ہے اچھا جی، باقی لوگوں کا سلوک اچھا ہے آپ کے ساتھ؟ بالکل بالکل۔ اور یہ جو اپنا پتن مینار والے لوگ ہیں یہ بھی آپ کے ساتھ ٹھیک ہیں؟ جی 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 بالکل ٹھیک ہے، بالکل خوش رہیں جی، خوش۔ اللہ آپ آپ کے کی دعا، صحرا کو آپ کی دعا، سرسبز و شاداب آپ کرے، کی دعائیں، پھر سے آباد کرے اور ہمیشہ آباد رکھے۔ زندہ باد۔ بہت شکریہ۔ پتن پورہ نام کا کوئی شہر تھا یا نہیں، اس پر کیا بیتی، کیا گزری، اسے الٹا دیا گیا یا یہ خود تباہ ہو گیا، لاپتہ ہو گیا، یا گمشدہ شہر تھا، جو بھی تھا اب اس کی کوئی نشانی
यहाँ बाकी नहीं बची सिवाय ईंटों के इस खस्ता हाल मीनार के। लोग दूर दूर से आते हैं इसे देखने के लिए। मैं खुद भी एक तवील फासला तय करके इसे देखने के लिए आया हूँ ताकि देखूँ कि वो कौन सी जगह थी जहाँ दरिया ना होने के बावजूद भी पतनपुरा नाम का एक शहर मौजूद था। हाकड़ा और घाघरा या सरस्वती, ये उस दरिया के 3 नाम है जो अफसानवी तौर पर ज़मीन के अंदर चला गया और उसके बाद फिर वो ख़त्म हो गया और ये सारा इलाका जो कभी सरसब्ज़ और शादाब वादी हुआ करता था अब बेआबोगया सहरा है। मामला ये है कि कहानियाँ तो मैंने आपको सारी सुना दी जो इस मीनार के साथ वाबस्ता हैं, लेकिन सच्चाई क्या है वो सिर्फ वो लोग जान सकते हैं जो इस पर तहकीक करते हैं। अच्छा, तहकीक करने वालों की भी मुख्तलिफ ज़ाविये हैं। कुछ ने पतनपुरा शहर का ही जिक्र किया है और कुछ ने कहा है कि यहाँ एक हिंदू मंदिर था, लेकिन ये आखिरी बात नहीं है। आखिरी बात वो होगी जब हतमी तौर पर ये तय कर लिया जाएगा कि ये मीनार था क्या, इसकी वजह क्या थी, इसे क्यों तामीर किया गया, और शायद इस का जवाब कभी भी ना मिल सके। मीनार पहले अच्छी हालत में था, यानी जो 18वीं और 17वीं सदी थी, अब इसकी हालत मज़ीद खस्ता हो गई है और लगता ये है कि ये मीनार तो गिर जाएगा लेकिन इसके पीछे छुपी कहानी कभी मंजर आम पर नहीं आ सकेगी। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह ताला अगले व्लॉग में दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।